MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। जलसे को मुकम्मल भी करना है, इसलिए 10 मिनट के लिए हजरत वाला को दावत दे रहा हूँ। हजरत वाला तशरीफ लाएं और अपने नासिहाना कलिमात से हम सामिईन को मुस्तफीज़ फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। हज़रात उलमाए किराम व हाज़रीन जलसा, मुख्तसर वक्त में इख्तिसार के साथ आज के मौजू से मुताल्लिक़ बातें रखने की कोशिश करूँगा। दुआ फरमाएं कि अल्लाह ताला हक़ बात कहने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। कुरान करीम अल्लाह ताला की अज़ीम तरीन किताब है। ये किताब 1400 साल से चली आ रही है। दुनिया की कोई लाइब्रेरी में इतनी उम्र की दूसरी किताब नहीं है। इसकी लंबी उम्र का होना ये अलामत है कि ये किताब हक़ है और किताब सच है। दूसरी बात यह है कि ज़ेर ज़बर की आज तक कोई भी तब्दीली नहीं है। ये किताब कुरान हकीम, इसको समझें, ये अल्लाह तबारक व तआला की बोल है, टॉकिंग, उनका कलाम है। अल्लाह ताला की ये सिफ़त तकल्लुम है, बोलने वाली ये सिफ़त है। अल्लाह हमेशा से है और हमेशा रहेगा। ये किताब भी अनमिट किताब है। और सिर्फ ये नहीं, इस किताब के हामिलीन, इस किताब के अहकाम पर अमल करने वाले, इसके रूल रेगुलेशन को फॉलो करके अपनी प्लानिंग लाइफ बनाने वाले, ये भी हमेशा बाकी रहेंगे, कभी ख़त्म नहीं होंगे। तारीख़ गवाह है, और आग के पन्नों को पलटो, वो कौम अरब में पैदा हुई जो वहशी थी, जो जाहिल थी, जो खून को चाटती थी, जो जंगल पर बसेरा करती थी, जो खूबसूरत पत्थर को अपना माबूद बनाती थी, वो कौम जो अपनी लड़की की कातिल थी, वो कौम जो जिंदा दरगोर अपनी लड़के को दफन करती थी, वो कौम के जरा जरा सी बात पर अगर तसादुम और झगड़ा पैदा होता तो बेनियाम तलवारें फजाओं में लहराती थी कि 40-40 साल तक वो नियाम में तलवार नहीं आती थी। उस कौम को राम अगर किसी ने किया है तो ये किताब हिदायत ने किया है। उस कौम के अंदर सलीका अगर किसी ने भरा है, उस कौम के अंदर कल्चर अगर किसी ने दिया है, उस कौम को सिविलाइजेशन जिसने बनाया है, तहज़ीब तमद्दुन का पैकर बनाया है और आलमी हुकूमत का अलमबरदार बनाया है, वो कौम चमकी और चमकती चली गई। दरियाओं को भी राम की है और समंदरों में छलांग लगाई है, और गोले आग बरसते हुए पर भी वो कूद करके और उसने दुनिया को पैगाम अमन वो वफा दिया है। ये किताब की हामिल वो कौम, साहबा की जिंदगी को पलट करके देखो। आज हमने, अफसोस है, इसको किताब तावीज़ बनाया, इसको किताब झाड़ फूंक बनाया, इसको बंदिश का जरिया बनाया, घर में जिन्नात भगाने का आला बनाया। तुफ है, हैफ है, अफसोस है, मुसलमान इतना जाहिल। ये किताब तावीज़ नहीं है, ये किताब रुका नहीं है। अलबत्ता इसके ज़िम्नी असरात हो सकते हैं। ये जिन्नात को भगाने वाली किताब इसलिए नहीं आई
یہ تو کتاب ہدایت ہے، یہ کتاب عقل ہے، یہ کتاب فضل ہے، یہ کتاب حکمت ہے، یہ کتاب ہدایت ہے، یہ کتاب عبادت ہے، نہ کہ کتاب تعویذ ہے۔ کیا بھئی؟ جی؟ ان مولویوں کو ایک پیالی چائے نہیں دو گے، رات کی تاریکی میں عامل تمہارے گھر آئے گا اور دیسی مرغ میں اور دیسی گھی کے ساتھ میں آپ چونکہ جنات بھگائے گا۔ کیا بھگائے گا بھئی؟ کیا بھگائے گا؟ گھر کی بندش کرے گا۔ گھر کی کیا کرے گا؟ علماء بتائیں کیا قرآن میں بندش ہے؟ علماء بتائیں احادیث میں بندش ہے؟ علماء بتائیں صحابہ کی زندگی سے بندش ثابت ہوتی ہے؟ حرام ہے، ناجائز ہے، غلط ہے، یہ دھوکے باز مولوی نما ڈکیت بھی آئی پی ہے، ان سے ہٹیے۔ یہ علماء وہ ہیں جو یہاں 24 گھنٹے کی ڈیوٹی کر رہے ہیں۔ میں تو اسکول والوں کو بھی مولوی نہیں مانتا، ماسٹر ہے۔ مولوی ہوتے ہوتے بن گئے ماسٹر۔ مولوی ہوتے ہوتے کیا بن گئے بھائی؟ ماسٹر۔ وہ چلے گئے، وہ دنیا پڑھانے کے لیے۔ ہمیں بھی نوکری ملتی تھی، ان کو بھی نوکری ملتی تھی۔ 24 گھنٹے سرد گرمی میں یہ تپتے ہیں اور چندہ خود کر کے لاتے ہیں اور پھر بچتا ہے تو تنخواہ لیتے ہیں۔ یہ ہے متوکل، یہ ہے متقی، یہی ہے عالم ربانی۔ انما یخشی اللہ من عبادہ علماء، یہ ہے وہ علماء۔ علماء کی تعریف آج ہمارے وڑیسہ میں 100 عالموں میں 95 عالم نہیں ہے، عالم نما ہے۔ تحقیق کرو، سمجھو قوم کو اس عالم نے کیا دیا ہے۔ یہ عالم جو مدرسوں میں کام کر رہے ہیں، یہ قوم کو ہیرو دے رہے ہیں، یہ قوم کو جویل دے رہے ہیں، یہ قوم کو اسلامی چھاپ دے رہے ہیں، یہ قوم کے بچے کو تیار کر رہے ہیں۔ ایکسفورڈ یونیورسٹی کا فارغ تمہارا انجینئر اس کے قدموں کے جوتے کو پالش کرنے کے لائق میں سمجھتا ہوں کہ یہ لوگ تو ایکسفورڈ یونیورسٹی سے زیادہ یہ ڈگری دے رہے ہیں۔ آج وہ بچے جو حافظ قرآن بن گئے، پوچھو مقام ان کا کیا ہے؟ حدیث سے پوچھو، احادیث کو کھنگالو، کل میدان قیامت میں ان کے والدین کا مقام کیا رہے گا؟ بہرحال میں لمبی بات کا عادی نہیں ہوں، میں یہ کہنا چاہتا ہوں قرآن کو سمجھو، مدارس کو سمجھو۔ آج اسکول کے مولوی بہت کم جو علماء جو عوام کو بتائیں کہ نہیں مدارس کی اہمیت ہے، جلسوں میں آ جائیں وہ الگ بات ہے، اپنے حلقوں میں، نجی حلقوں میں، اپنے بچوں کو مولوی پڑھانے میں، اپنے پڑوس کی محنتوں میں آج وہ نہیں ہے۔ انہیں تو ایک معمول کی ڈیوٹی مل گئی ہے، 70-80 کی تنخواہ مل گئی ہے، چلے ہیں وہ۔ میرے بھائی، یہ قوم کے مدرسوں میں کام کرنے والے تمہارے اصلی وفادار ہیں، تمہارے دوست ہیں، یہ قوم پرست ہیں، یہ قوم کو بلند کرنے والے ہیں، یہ محنت کر رہے ہیں۔ اللہ ان کو بلند رکھے، کہو آمین۔ آمین۔ بولو بھائی آمین۔ اصل مولوی کون ہے؟ آواز لگاؤ۔ مدرسے میں کام کرنے والے بولتے کیوں نہیں بھائی؟ ارے قوم کو تو یہی دے رہے ہیں نا، اسکول میں پڑھانے والا قوم کو دے رہا ہے کیا؟ اصل مولوی کون ہے؟ مدرسے میں پڑھانے والے۔ اصل تبلیغ کا کام کرنے والے کون ہیں؟ مدرسے میں پڑھانے والے۔ تمہارے بچوں کو حافظ بنانے والے کون ہیں؟ اصل مدرسے والے۔ ان مولویوں کو پہچانو اور ڈیفرنس رکھو۔ ڈیفرنس ہی نہیں رکھو گے گٹ مٹ ہو جاؤ گے، دھوکہ کھا لو گے کئی تعویذ گنڈے والے کے پیچھے، اور اگر تم لگ گئے تو بھائی تمہاری لٹیا غائب ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سلامت رکھے۔ وما علینا البلاغ۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور تمام دوستوں کو شیئر کریں۔